صافی خط میرے ساتھ اتفاق اور میں نے اپنی کتاب میں جو لکھا ہے روحانی طور پر یہاں سے شہر قدس شریف کے اس کمینے کی طرف وہی روحانی تاثیر چلی گئی ہو تو میں تو اس کا منکر نہیں ہوں ظاہری طور پر میں نے یہاں کی تربیت حاصل میں یہاں کا پڑھا ہوا میں یہاں کا مرید کتاب لکھنے سے پہلے نہیں ہوں میں گئی میرا تعلق بھی نہیں تھا میں نے ان کو دیکھا بھی لیکن میری کتاب میں 100% وہ مواد ہے جو محدث ہزاروی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان کرتے رہے اس مواد کے ساتھ علماء کو مشائخ کو اتفاق ہے وہ مشائخ عقل مند ہیں اہل عقل ہیں محدث ہزاروی اہل عشق تھا بے خطر بہت بڑا آتش جبروت میں عقل محض تماشا ہے لبے دوستان گرامی میں یہ جذبہ رکھتا تھا کہ آپ کو اس موقف کی اور اس استحکام دینے کی اور استقامت کی قدر جو ہے اگر میں سمجھا سکوں تو چند جملے میں عرض کروں اس کے لیے میں آخر میں اس آستانہ سے یہ امید رکھوں گا اور آپ کو اس کام میں مومن بنانے کی اپیل کروں گا مومن بننے کی کہ جان بوجھ سے شروع جان بوجھ کر عملاً شروع سے سرکاری مذہب پر فرائمان لوگوں نے اہل بیت اطہار کی روایات کو اور ان کی احادیث کو محقر رکھا اس لیے اب میں یہاں سے یہ مجھے امید ہے کہ یہ کام ہونا چاہیے کہ مساجد جو اہل بیت کی ہیں اہل بیت کے تواتر سے اہل بیت کی مسلسل سند سے بھی ایسی حدیثیں ہیں اور آپ معلوم ہے کسی سند میں حضور سے لے کر حضور سے مولانی مولانی سے پھر آپ کی اولاد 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 پھر آخر میں وہ جو محدث لکھ رہا ہے اس تک وہ حدیث پہنچے اس کو کہتے ہیں سلسلہ الذہب سونے کی لڑی اور ایسے یہ سنی لوگ جو مخالفت بھی کرتے ہیں وہی سنی لوگ یہ لکھتے ہیں کہ ایسی سند جس میں اہل بیت کے اہل بیت اطہار کے علاوہ کوئی غیر اہل بیت نام کا فرد درمیان میں کوئی دوسرا راوی نہ ہو اس سند کے فقط نام اگر کسی مجنون اور پاگل پر پڑھ کر یا کسی بیمار پر پڑھ کر دم کر دیا جائے تو وہ مجنون دانا ہو جائے اور بیمار شفا لیکن ظلم یہ ہے کہ جب ایک سند کوئی ایک حدیث حدیث کی کسی کتاب میں آ جائے تو اس کو اتنی اہمیت دیتے ہو پوری پوری کتابیں اہل بیت اطہار کے ائمہ سے حدیث کی صورت میں موجود ہیں اور وہ شیعوں کا بھی ان پر قبضہ نہیں ہے اور لیبیا میں عرب ممالک میں یمن میں وہ کتابیں چل رہی ہیں ہمارے ہاں کیوں نہیں چلتی میں امید کرتا ہوں حضرت قبلہ ابو زین سے کہ وہ یہ زیادت بھی بخشے اور اس کی تیاری کے لیے اور اس کے آغاز کے لیے آپ قدم بڑھیں غلامان اہل بیت اس بات کو چاہتے ہیں اور وہ آپ کے ساتھ ہیں اہل بیت کا اجرا ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ اہل بیت اطہار پر عربی میں جو کتابیں ہیں ان کتابوں کا ترجمہ کیا جائے اور ترجمہ کے ساتھ تقریر کہ وہ حدیث پھر کہاں کہاں ہے وہ بھی کیا جائے ہم اپنے طور پر اہل بیت اطہار کی شان میں کتابیں تیار کرتے رہیں ان کا اثر اتنا نہیں ہوگا جتنا یہ ہو کہ ایک طرف تو آج کا عالم دین ہو سچا عالم دین کہ وہ اس کا کرم کام کر رہا ہو اور اس کے ساتھ اس کے سامنے کتاب ہو سیوطی کی کتاب ہو امام تجری البکری کی کتاب ہو امام ابو بشر دولابی کی کتاب ہو فلیل فاطمہ الزہرا ہوں اور کتاب ہو حاکم نیشاپوری کی ادھر اس کی کتاب ہو ادھر آج کا عالم دین لکھ رہا ہو یہ کام ہو نصیحت مند کام ہوگا
اللہ رب العزت ہر ایک کو فقط اہل عقل ہی نہ رکھے کچھ اہل عشق بھی بنائے. آمین.